السلام علیکم ناظرین ویلکم ٹو احمد وقاص آٹومیشن ڈیسک ناظرین آج کا جو ہمارا لیسن ہے اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ آئی این وی ٹی کا جو وی ایف ڈی ہے اس کو پاس ورڈ جو ہے وہ کس طرح سے لگایا جاتا ہے اس کے لیے جو ہم پیرامیٹر یوز کرتے ہیں وہ ہے پی سیون تو چلتے ہیں مینول کی طرف یہ ہے ہمارے پاس یوزر مینول پی سیون پوائنٹ ڈبل زیرو یوزر پاس ورڈ کی آپشن جس پہ آ رہی ہے تو دیکھتے ہیں کہ یہ پریکٹیکلی کس طرح سے امپلیمنٹ ہوگا پروگرام کے بٹن کو پریس کریں گے اور پی سیون کے اندر جائیں گے یہ دیکھیں اور یہاں پہ جا کے ڈیٹا انٹر کریں گے دوبارہ ڈیٹا انٹر کریں گے تو پی سیون زیرو زیرو کا جو پیرامیٹر ہے وہ اوپن ہو گیا ہے تو یہ ہمارے پاس ڈسپلے پہ جو ہے پانچ ڈیجٹس آ رہے ہیں تو ان پانچ ڈیجٹس کی جو ویلیو ہے وہ چینج اپ کریں گے تو تب ہمارا پاسورڈ جو ہے انیبل ہوگا تو شفٹ کے بٹن سے جو ہے سب سے پہلے جو پہلا ڈیجٹ ہے اس کو ہم بلنک کروائیں گے اور یہاں پہ پاسورڈ سپوز میں لگا دیتا ہوں ون نیکسٹ چلتے ہیں اس کو بھی میں لگا دیتا ہوں ون نیکسٹ ڈیجٹ کو بلنک کروائیں گے اس کو بھی ون کر دیتا ہوں نیکسٹ کو بلنک کیا پھر ون نیکسٹ بلنک کروا کے اس کو میں کر دیتا ہوں ٹو اور جب میں ڈیٹا انٹر کروں گا تو فزیکلی جو ہے اسے اب پاسورڈ لگ چکا ہے لیکن یہ ڈسپلے پہ کوئی پاسورڈ شو نہیں کروا رہا تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے کہ انورٹر کی جو پاور ہے اس کو ریسیٹ کر دیں گے تو میں نے انورٹر کی جو پاور ہے وہ آف کر دی ہے تو پاور آف کرنے کے بعد جب میں دوبارہ اسے پاور کو آن کرتا ہوں تو ہمارا جو پاسورڈ ہے وہ انیبل ہو جائے گا تو ابھی میں آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں یہ میں پروگرام کا بٹن پریس کروں گا تو یہ دیکھیں ہمارا انورٹر جو ہے وہ لاک ہو چکا ہے تو یہ لاک کب اوپن ہوگا جب ہم نے جو پاسورڈ پہلے لگایا ہے اس کو دوبارہ یہاں پہ ڈالیں گے دیکھیں یہ ون پھر شفٹ کیا ون پھر شفٹ کیا ون پھر شفٹ کیا ون یہ پھر شفٹ کیا اور یہ ٹو ہم نے یہاں پہ لگایا تھا اور جیسے ہی ہم ڈیٹا انٹر کریں گے تو ہمارا جو انورٹر ہے وہ ان لاک ہو چکا ہے تو ناظرین اس طرح سے کر کے ہم جو آئی این وی ڈی کا انورٹر ہے اس کے اندر جو پروگرام ہے اس کو ہم سیکیور کر سکتے ہیں اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق پاسورڈ لگا کے تھینک یو سو مچ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ